سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يكفيه لليتامى دفا حن قلبي له فاض شوقا إلي ليس أرجو سوى. کل ناروے آنا ہوا تھا، کل کا دن اور آج کا دن ناروے میں گزرا، اللہ کی رحمت سے سنتوں پر اجتماعات ہوئے، بدری مشورے ہوئے، فیضان مدینہ اور فیضان صحابیات کا دورہ بھی ہوا اور نئے مرکز کے لیے کچھ اچھی نیتیں بھی ہوئیں، اور اب ماشاءاللہ ایک پورے مدنی قافلے کی صورت میں ہم ڈنمارک کی طرف جا رہے ہیں نگرانی شورا کی بارگاہ میں حاضری کے لیے. آج وہاں پر مدنی مشورے بھی ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ کل سویڈن میں اجتماع بھی ہے. تو ماشاءاللہ ناروے سے بائی روڈ بھی اسلام آباد تشریف لے گئے ہیں اور ہمارے ساتھ بائی ایئر بھی جا رہے ہیں. اللہ ہمارا سفر آسان فرمائے. شربت من یدی الصلاة علی والسلام علی لسماء تقا فأتا بالنقا.